أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون۔ کیا تو نہیں دیکھتا پرندوں کے لیے اللہ رب العزت نے فضائے آسمانی مسخر کر دی ہے، ان کو کون تھام رہا ہے ماں سوائے اللہ کے، اور اس میں نشانیاں ہیں ایک ایسی قوم کے لیے جو مومن ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہوائی اڈوں کے اطراف پرندوں کو قابو کرنے کے سی اے کے اقدامات کا ایک جائزہ۔ اس سلسلے میں جہازوں سے پرندوں کے ٹکرانے کے واقعات کی تعداد اور وہ اقدامات جو سی اے لے رہی ہے، جن اقدامات کی مختلف ایجنسی سے توقع ہے۔ دنیا بھر میں پرندوں کی بڑھتی ہوئی تعداد سے فضائی صنعت کو ان سے ٹکراؤ کی وجہ سے زبردست نقصان اٹھانا پڑا ہے، جن میں مرمت کے اخراجات جو کہ کروڑوں تک جا پہنچتے ہیں اور مسافروں کے وقت کا ضیاع ایز کولیٹرل ڈیمیج بھی شامل ہے۔ سرسبز علاقے میں بارش کے بعد پرندوں کے جھنڈ ہوائی اڈوں پر ڈیرا ڈال لیتے ہیں۔ گنجان آبادی سے ہوائی اڈے کا کھلا ہزاروں ایکڑ رقبہ ان کے لیے نعمت غیر مترقبہ ثابت ہوتا ہے۔ ایئرپورٹ کے ارد گرد آبادیوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ یہ آبادیاں اگر مناسب سیوریج سسٹم نہ ہو اور کچرا اٹھانے کے مناسب انتظامات نہ ہوں تو یہ پرندوں کی آمد کا سبب بنتی ہیں۔ ایئرپورٹ کے قریب موجود شادی ہال، ریسٹورانٹس بھی خوراک کی فراوانی کی وجہ سے پرندوں کی آمد کا سبب بنتے ہیں۔ لمبے گھنے درخت، جانوروں کے باڑے، مچھلی پالنے کے تالاب یا برساتی نالوں سے بننے والے تالاب پرندوں کو زندہ رہنے کے لیے تینوں بنیادی چیزیں یعنی ریسٹنگ، نیسٹنگ اور فوڈنگ مہیا کرتی ہیں۔ اس صورت حال سے نمٹنے کے لیے تمام متاثرین کو مل کر مربوط جدوجہد کرنا ضروری ہے۔ پاکستان ایکاؤ کا ممبر ہے اور اس ناطے اس پر لازم ہے کہ ایسے اقدامات لے جو کہ پرندوں کی ایئرپورٹ اور اطراف میں موجودگی کو کم کریں، جو کہ عام طور پہ جہازوں کے لیے ہیزرڈ بنتے ہیں۔ ایکاؤ کے پارٹ 9137 میں پرندوں سے نمٹنے کی رہنمائی دی ہوئی ہے۔ ہمارے قومی قوانین ہر ایسی ایکٹیویٹی جو پرندوں کی تعداد میں اضافہ اور کشش کا سبب بنے، ایئرپورٹ کے چاروں اطراف میں جو 13 کلومیٹر کے علاقے میں ہو، منع کرتے ہیں۔ ممکنہ حد تک پرندوں کے خطرات پر قابو پانے کے لیے ایویشن انڈسٹری کے تمام سٹیک ہولڈرز بشمول سول ایجنسیز، عوامی نمائندے، سول اور ملٹری حکام مشترکہ کوشش کریں۔ سی اے پاکستان اس سلسلے میں اپنی پوری کوشش کر رہی ہے کہ اس آفت پر قابو پا لیا جائے۔ اقدامات کا ذکر نیچے دیا گیا ہے۔ جن پرندوں کے ٹھکانے عام طور پر ہوائی اڈوں کے اطراف میں ہوتے ہیں، جن میں بڑے پرندوں میں شامل بڑی تعداد میں چیلیں، عقاب چھوٹے معمولی تعداد میں موجود ہیں، کچھ گدھ بھی ہیں، اکثر تو یہاں سے چلے گئے۔ چھوٹے اور درمیانے پرندوں میں کبوتر، جنگلی اور پالتو جانور۔ کبوتروں کے اڈے بھی ایئرپورٹ اپروچ پاتھ اور سراؤنڈنگ میں کافی بلندی تک بنائے جاتے ہیں، 50 60 فٹ کی بلندی تک۔ رات کے پرندوں میں الو، چمگادڑ، ٹیٹیرینس، موسمی پرندوں پہ نیچے لیول پر اڑنے والے بگلے، اونچی پرواز کرنے والی کرینز، ہیچ ہاگز یعنی سیہ جو زمین کے اوپر رینگتی ہیں، ریپٹائلز، چوہے، مینڈک، سانپ، زمینی رینگنے والے کیڑے، دیمک، مانسون ان میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ یہ پرندوں کو کشش کرتی ہیں ہوائی اڈوں کی طرف، اور اوپر سے جب وہ ڈائیو کرتے ہیں ان کو چگنے کے لیے تو اکثر حادثے کی صورت ظاہر ہوتی ہے، یہ حادثے کی صورت پیش آ جاتی ہے۔ ایئرپورٹ کے اطراف میں سرسبز کھیت، مچھلی فارم، جانوروں کے باڑے، گھنے اونچے درخت اور زمینی سبزہ، کوڑا کرکٹ اٹھانے کے غیر مناسب انتظامات جیسا کہ کراچی میں ہو رہا ہے،
नामुनासिब सीवरेज का निज़ाम, शादी हालों की कसरत अतराफ़ में, गोल्फ खेलने के मैदान अतराफ़ में, हॉस्टल्स और रेस्टोरेंट्स, मसबा खाने, कूड़ा करकट के डिपो, मुर्गी खाने, मुख्तलिफ़ मकामात पर पानी के तालाब, गली कूचों में खड़ा पानी, टैनरीज वगैरह। बर्ड कंट्रोल के लिए जो कोशिशें हैं उनमें कोऑर्डिनेशन सबसे अहम है। दूसरी एजेंसीज के साथ बर्ड्स कंट्रोल कमेटियां बनाई जाएं, तमाम इक़दामात का वक्तन फ़वक्तन जायज़ा लिया जाए। मुख्तलिफ़ एजेंसीज से कोऑर्डिनेशन का जायज़ा फंक्शनल कंट्रोल मीटिंग में जो एयरपोर्ट के अंदर मुख्तलिफ़ एयरलाइंस के साथ होती है और दूसरे कस्टम्स और दूसरे इमिग्रेशन वगैरह के साथ, उनमें भी इस मसले पर गौर किया जाए। एयरपोर्ट के अंदर भी एयरलाइंस के लिए ज़रूरी है कि सफाई के लिए मुनासिब इक़दाम करें। एयरपोर्ट के अतराफ़ में चमड़े दबागने के कारखाने एयरपोर्ट से दूर रखने चाहिए। खालें खुले इलाके में रखकर नहीं सुखानी चाहिए। खालों की दबागत खुले इलाके में न की जाए बल्कि कवर्ड एरिया में हो। मसबा खाने मुनासिब तौर पर कवर्ड होने चाहिए। जानवरों को भी ओपन इलाके में ज़िबा न किया जाए। जानवरों के वेस्ट या बाक़ियात भी मुनासिब तरीके से ठिकाने लगाए जाएं। जानवरों के बाड़े ये बहुत ज़्यादा परिंदों की कशिश का सबब बनते हैं। गोबर और पाथे जाने वाले टुकड़े अगर पूरे इलाके में होंगे तो परिंदों को कशिश करेंगे। इनमें मौजूद छोटे छोटे कीड़े परिंदों की मरगूब ग़िज़ा है और इनके खाने के लिए वो बुरी तरह से लपकते हैं।